अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान शिराज निसार और आज हम एक अफसोसनाक वाक़ये के बारे में बात करने जा रहे हैं। इकबाल टाउन के इलाके नरगिस ब्लॉक में एक वारदात हुई है जहां पर एक साबिक बैंकर की बेटी का जहेज लूट लिया गया और 1 करोड़ रुपए से जायद जो है वो वारदात की गई। अगर हमारे कैमरामैन आपको दिखा सके तो ये वो सामान है जो खालिद जो साबिक बैंकर है उसने अपनी बेटी के जहेज के लिए इकट्ठा किया। जो कुछ सामान यहाँ पर बच गया जबकि बाकी सारा सामान और 50 लाख रुपया नकद और बच्ची के लिए जो बनाए गए थे सोने के सेट वो भी यहाँ से डाकू जो है वो ले गए। इसमें सबसे अफसोसनाक जो पहलू है वो ये है कि पुलिस अफसरान वारदात की इत्तला मिलने के फौरी बाद यहाँ पर पहुंचे। एसपी इकबाल टाउन, डीएसपी और एसएचओ मौका पर आए और उन्होंने जब खालिद से बात की जो इस वक्त हमारे साथ मौजूद है, हम उनसे भी बात करते हैं। उससे पहले मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि पुलिस अफसरान ने यहाँ पर आकर, खासकर जो एसएचओ इकबाल टाउन ने यहाँ पर आकर इनको ये कहा कि अगर आप मुकदमा दर्ज करवाएंगे तो आपकी बेटी और बीवी को भी शामिल तफ्तीश किया जाएगा। ये बड़ी अहम बात है और सोचने वाली बात है आईजी पंजाब डॉक्टर उस्मान अनवर के लिए, जिन्होंने 30,000 से जायद पुलिस अफसरान और अहलकारों की तरक्कियां की और वो हर जगह पर यही कहते हैं कि मेरी इन तरक्कियों का फायदा तब होगा। कम्युनिटी पुलिसिंग को जो है वो फरोग मिल रहा है, लेकिन ऐसा नहीं नजर आ रहा। हमारे साथ मौजूद है साबिक बैंकर खालिद। खालिद साहब, जरा तफसील से बताइएगा ये वारदात किस तरह हुई? वारदात सर ऐसी हुई कि वाइफ केली घर पे थी, वो हार्ट की पुलिस मरीज है। बेल हुई है, उन्होंने कहा जी हम आपका कोई डाक कोरियर आया वो आप रिसीव कर लें। वाइफ ने पूछा कौन? उन्होंने कहा जी हम डाक वाले कोरियर हैं। उन्हें दरवाजा खोला, नाल ही पिस्टल अंदर ते के अंदर वाड़ा, अंदर आके वाइफ ने गन पॉइंट बिठा ले थे, पेट्रोल की उतार ली है। उस बाद तलाशी शुरू कर दी, बैड सारा चेक किया है। बैड तो बाद टीवी रूम च आ गए, टीवी का सारा टैंक रूम वाइफ ने ना रजाई के कपड़े पुराने जो सारा। खालिद साहब, आप हमें चलते हुए ये दिखाएं भी कि वो कहाँ से क्या क्या लेके गए। अगर हमारे कैमरामैन यहाँ पर ये दिखा सके अपने नाजरीन को कि ये वो सामान है जो खालिद जो बैंकर है जो अपनी बेटी के लिए जहेज का सामान इकट्ठा कर रहा है, जिसमें से बहुत ज्यादा सामान और खासकर जो तलाई जेवरात हैं वो डाकू ले गए हैं। लेकिन डाकुओं से भी ज्यादा जो बड़ी वारदात और अफसोसनाक बात की वो पुलिस अफसरान की थी। उनका क्या कहना है वो खालिद साहब की जुबानी जानते हैं। जब पुलिस मौका पर पहुंची है तो उन्होंने क्या कहा आपको? उन्होंने ये कहा कि आप सारी डिटेल पूछिए, उसके बाद वो फिर बैठे रहे। उसके बाद उन्होंने एसपी ने कहा एसएचओ की ड्यूटी लगाई है कि इसकी तशखीस करके पूरी रिपोर्ट दें। एसएचओ कहता है जी हमने कैमरा चेक किया, कैमरे में कोई सही रिपोर्ट आपकी आ जाने रही आप ये। अच्छा, आपने मुझे अभी कुछ देर पहले ये बताया कि एसएचओ अभी कुछ देर पहले भी आपके घर आया? आधा घंटा पहले आया था। उसने आपको क्या कहा? एसएचओ आधा घंटे पहले आया, कहता है जी आपकी आप लेडीज साथ लेके तो थाने आ जाए, आपकी मेहरबानी जल्दी पहुंचे, आपको तशखीस करनी है। तो उसको मैंने समझाया, मैं क्या तुम अगर ऐसा कर लो तो मैं क्या हम साफ केस वापस ले लेते हैं, हम केस नहीं कर देगा इसका नाम। कहा क्या गो के साथ क्या हाँ केस वापस ले लेते, फिर चलो ठीक है आप वापस ले लो, ऐसे कर रहा था वो। चलो ठीक है, आप केस वापस ले लो। ये खालिद जो बैंकर है साबिक, इसकी बेटी का जहेज लुट गया, लेकिन सिर्फ अफसरान से ये ना सुनने के लिए कि तुम्हारे इलाके में क्राइम बढ़ गया। एसएचओ इकबाल टाउन ने कहा कि अगर मुकदमा दर्ज कराओगे तो आपकी बीवी और बेटी जिसकी शादी है चंद हफ्ते के बाद उसको भी शामिल तफ्तीश किया जाएगा। आप ये बताइए कि आपका जो आपकी आवाज है वो आईजी पंजाब भी सुन रहे हैं और डीआईजी और डीआईजी इन्वेस्टिगेशन भी सुन रहे हैं। आप ये बताएं कि रात को जब पुलिस पहुंची है तो उनके साथ लेडीज एहलकार भी आ गई? लेडी उन्होंने फौरन उसके बाद जब मैंने उनको मना किया उसके बाद उन्होंने लेडी पुलिस को फोन किया, लेडी पुलिस भी आ गई है। वो बार बार सवाल कर रहे थे या फिर मैंने उनको मना किया, मैं हम केस रहने थे, हम केस नहीं पेचा नहीं देते। फिर उसके बाद फिर दोबारा वापस गए हैं, वो बात नहीं मान रहे थे। वो कहते नहीं बार बार लेडीज़ हम आपकी लेडीज़ की तस्वीर करेंगे। वो ये मैं आखिर मेरी उसको समझाया कि लेडीज़ जब हमारा घर का मामला है, हमने हमारे घर में हमने ऐसे करने से हमें इसमें क्या फ़ायदा, हमारा जो नुकसान हो गया सो इसको हम रिकवरी करा के दें हमें। ये बड़ी अहम बात है कि जो खालिद है जो साबिक बैंकर है वो एक मजहबी घराने से, मजहबी फैमिली से उनका ताल्लुक है। जब एसएचओ को ये समझ आ गई कि ये अपनी औरतें जो है उनको थाने नहीं लाएंगे तो वो बार बार मुख्तलिफ हीले बहानों से पहले लेडीज़ कांस्टेबल यहाँ पर लाई गई कि आपके घर की तलाशी लेनी है और आपकी जो बेटी और बीवी है उसको भी शामिल तफ्तीश किया जाएगा या फिर आप मुकदमा दर्ज ना करवाएं। एक बार फिर मैं अपने कैमरामैन से ये कहूँगा कि आपको दिखाएं कि ये वो सामान है जो खालिद एक एक चीज करके अपनी बेटी का जहेज जो है वो जमा कर रहा है। और जब अहले मोहल्ला से भी हमने पहले बात की तो उनका ये कहना था कि खालिद जो है वो नमाजी आदमी और ये मजहबी फैमिली है। हम मजीद जानते हैं कि जब एसपी, डीएसपी और एसएचओ पहुंचे तो उन्होंने क्या कहा।
وہ کہہ رہے تھے جب انہوں نے بڑی تعاون کیا, DSP صاحب نے بھی, SP صاحب نے تعاون کیا, وہ کہہ رہے تھے جب ان کے بعد آئی نا وہ انہوں نے دیکھی ہے مووی, اس کا نام کیمرے کی, اصل میں کیمرہ یہاں سے بہت دور لگا ہوا ہے, کیمرہ دور لگا, اس میں ڈاکو نظر نہیں آئے. تو یہ بڑی اہم بات ہے کہ بے شمار ایسی جگہوں پہ کیمرے لگے ہیں جو دوسری جگہ پر جہاں پہ واردات ہوتی ہے اس کا ویو نظر نہیں آتا. بے شمار ایسی جگہیں جہاں پر سیف سٹی کا کیمرہ جو ہے وہ بھی کام نہیں کر رہا ہوتا. لیکن اگر گھر کے قریب دور سے کیمرے میں نئی فوٹیج نظر آئی تو انہوں نے کہا کہ آپ مقدمہ درج نہ کروائیں. خالد صاحب آپ کیا کہیں گے؟ IG پنجاب آپ کی بات سنیں کہ آپ مقدمہ درج کروانا چاہتے ہیں؟ میں تو کہتا ہوں مقدمہ درج ہو, بلکہ ریکوری ہو, ہمارا مال جو ہم نے بڑے حق لال کی کمائی ہے, ہم نے بڑی محنت سے باہر سے میں پیسے کما کے لے گیا ہوں, 10 12 15 سال میں باہر رہا ہوں. تو میں تو یہ کہتا ہوں ہماری ریکوری ہمارے 1 روپیہ ہمیں واپس ملنا چاہیے. اس کے بعد یہ بیان ہے خالد کا کہ وہ یہ چاہ رہے ہیں کہ میرا مقدمہ درج کر کے برآمدگی بھی کی جائے. ہم ایک بار پھر کہیں گے خالد مزید آپ دکھائیے گا کہ یہاں پر جو ہے وہ کیا کیا لوٹ مار ہوئی اور کس طرح جو ہے وہ ڈاکو آپ کے گھر سے کروڑوں روپے کا سامان, نقدی, زیور اور دیگر آپ کی جو بیٹی کے جہیز کا سامان تھا وہ لے گئے. لیکن پولیس افسران کا یہ کہنا ہے کہ اگر آپ مقدمہ درج کروائیں گے تو آپ کی بیٹیوں کو اور بیوی کو شامل تفتیش کیا جائے گا. یہ ایک انوکھی انداز ہے تفتیش کرنے کا, مقدمہ نہ درج کرنے کا یہ ایک بہانہ ہے. یہاں یہ بات بڑی قابل ذکر ہے کہ ایک روز قبل CCPO لاہور بلال صدیق کمیانہ نے پریس کانفرنس کے دوران تمام میڈیا کے سامنے اس بات کا اقرار کیا کہ صرف ایک روز پہلے لاہور سے 90 موٹر سائیکلیں چوری اور چینی گئیں, اور اس کے علاوہ 23 ڈکیتی کی وارداتیں بھی ہوئی. لاہور میں ڈکیتی چوری کی وارداتیں خطرناک حد تک بڑھ گئی ہیں اور اس کو کنٹرول کرنے کا پولیس کے پاس صرف ایک ہی طریقہ ہے, یا تو جیلی اور مبینہ پولیس مقابلے کیے جائیں, یا پھر جو اس طرح کے لوگ ہیں جو مذہبی فیملیز ہیں ان کو دمکایا جائے کہ آپ کی بیویوں کو, آپ کی بیٹیوں کو جو ہے وہ تھانوں میں آنا پڑے گا اور عدالتوں میں جانا پڑے گا, یا پھر آپ مقدمہ درج نہ کروائیں. اور اس طرح کی جتنی بھی بڑی وارداتیں ہیں ان کے اہل خانہ کو جو ہے وہ یہی کہا جاتا ہے. خالد صاحب مزید بتائیں کہ آپ کیا کہنا چاہیں گے, DIG آپریشن کو کیا مطالبہ کریں گے؟ مطالبہ ہمارا یہ ہے کہ جو تفصیل پرچہ دے کے اس کو اچھے طریقے سے جو قانونی طریقہ ہے وہ ہماری ریکوری واپس کرائی جائے, ہمارا یہ مطالبہ ہے. تو SHO سے جس طرح میں نے آپ کے سامنے ٹیلی فون پہ بات کی تو وہ یہ کہہ رہا تھا کہ آپ مقدمہ درج نہیں کروانا چاہتے. SHO صاحب بار بار جو تو بار ان کے بعد ان کے پاس دوسری بات تھی, وہ بار بار یہی کہہ رہے ہیں جی لیڈی کو سامنے تفتیش کرائیں. جب میں کہتا ہوں آپ پرچہ نہیں کریں گے پھر وہ حادثہ آپ پھر آتے ہیں ہاں ٹھیک ہے جی, پھر ٹھیک ہے پھر میں چلتا ہوں. پھر جب وہ پرچہ واپس لینے کی بات کرتے ہیں پھر وہ بات کو ٹال ٹول کرتے ہیں. اگر پرچے کی بات کریں وہ بار بار لیڈی تفصیل, ہم نے آپ کو لیڈی بلا رہا ہوں, میں آپ کو تفصیل کروں گا, وہ کروں گا, وہ ہمیں یہ دھمکی دے رہے ہیں, بار بار ان کی دھمکی ہی ہے. یہ بڑی اہم بات ہے. لاہور میں ڈکیتی اور چوری کی وارداتیں خطرناک حد تک بڑھ گئی ہیں اور اس کو کنٹرول کرنے کا طریقہ جو آپ کے سامنے نظر آ رہا ہے کہ پولیس افسران اور SHO اقبال ٹاؤن افتخار عالم جو یہاں پر پہنچا, 4 بار وہ یہاں پر جائے وقوع کا وزٹ کر چکا اور ابھی تک مقدمہ درج نہیں کیا گیا. اور جس طرح خالد آپ کو بتا رہا ہے کہ جب اسے یہ کہا جاتا ہے کہ میں مقدمہ درج نہیں کرواتا تو وہ کہتا ہے ٹھیک ہے آپ مقدمہ درج نہ کروائیں. یہاں یہ بات انتہائی قابل ذکر ہے کہ لاہور میں جتنی بھی وارداتیں ہوتی ہیں جب 15 پر کال کی جاتی ہے اور 15 پر رسپونڈ کیا جاتا ہے اور 15 پر جو عملہ بیٹھا ہوا ہے وہ متعلقہ پولیس افسران سے یہ پوچھتا ہے, جو متعلقہ تھانے ان سے پوچھا جاتا ہے, اور اس میں 78% جو پولیس افسران اور اہلکار ہیں وہ آگے سے 15 کو جو جواب دیتے ہیں اور سر مشکوک واردات ہے, یہ ان کا تقیہ کلام بن چکا ہے. اور یہی وجہ ہے کہ مقدمات نہ درج کرنے سے کرائم جو ہے وہ بڑھ رہا ہے, خطرناک حد تک بڑھ چکا ہے. چونکہ دنیا بھر میں ایک ہی اصول رائج ہے کہ جب تک جرائم پیشہ افراد کو باریک بینی سے تفتیش کے ذریعے سزائیں نہ دلوائی جائیں کرائم کنٹرول نہیں ہو سکتا. لیکن لاہور میں جو کرائم کنٹرول کرنے کا طریقہ ہے وہ آپ کے سامنے ہے کہ 1 کروڑ روپے کی واردات ہوئی, جہیز لوٹ لیا گیا خالد کی بیٹی کا, لیکن پولیس افسران بضد ہیں کہ آپ مقدمہ درج نہ کریں ورنہ آپ کی مذہبی فیملی کی جو خواتین ہیں ان کو شامل تفتیش کیا جائے گا. لیکن یہ اپنی نوعیت کی ایک انوکھی سی تفتیش ہے اور ایسا پہلی بار دیکھنے میں آیا ہے کہ جس گھر میں واردات ہوئی ہے اسی عورتوں کو جو ہے وہ شامل تفتیش کیا جائے گا. ہم خالد صاحب سے بات کر کے اس بات کو اختتام کرتے ہیں. خالد صاحب, پولیس افسران اور وزیر اعلیٰ پنجاب محسن نقوی آپ کی بات سن رہے ہیں, کیا کہنا چاہیں گے محسن نقوی کو؟ میں محسن نقوی صاحب کو یہ کہوں گا کہ آپ مہربانی کر کے تھانے کو SHO کو یہ ان کو تھوڑا سا سمجھائیں, ان کا سوچ چینج کریں. جو SHO صاحب ہیں ان کی سوچ خراب ہے,
وہ اس کی سوچ صحیح نہیں ہے. وہ کہاں کیس کو بگائے کلیئر کر کے ہینڈ کرنے کے وہ کیس کو بگائے الٹے پاسے لینا چاہ رہے ہیں. ٹھیک ہے, وہ مہربانی کر کے صحیح تشریح کر کے ہمارا مال ہمیں واپس لایا جائے, پیسے ہمارے زیور جو سامان ہے وہ واپس لایا جائے. ہمارا مقدمہ درج کر کے جو برآمدگی ہے وہ کروائی جائے. میں اپنے پروگرام سے ختم کرنے سے پہلے یہ بتانا چاہتا ہوں کہ جو فرنٹ ڈیسک بنایا گیا تھانوں میں, وہاں پر جو درخواست دی جاتی ہے پہلے کمپیوٹرائز پرچی مدعی کو دی جاتی تھی, لیکن اب موسٹلی یہ کہا جاتا ہے کہ جی ہمارا کمپیوٹر خراب ہے, ہمارا جو لیپ ٹاپ ہے وہ خراب ہے, آپ کل آ کر لے جائیے گا. اور 2 سے 3 دن تک مدعیوں کو جو ہے وہ تھانے کے چکر لگوائے جاتے ہیں تاکہ یہ ڈکیتی اور چوری کا خاص کر مقدمہ درج نہ کروائیں. اور جو پولیس کو آئی جی پنجاب کو پرفارما رپورٹ بھجوائی جاتی ہے اس میں ڈکیتی اور چوری کی جو وارداتیں ہیں وہ کم نظر آئیں. لیکن اس طرح کبھی بھی کرائم کنٹرول نہیں ہوتا جب تک جرائم پیشہ افراد کو جو ہے وہ باریک بینی سے تفتیش کر کے گرفتار کر کے سزائیں نہ دلوائی جائیں گی, کرائم کنٹرول کرنا ناممکن ہے. تو یہ آئی جی پنجاب کے سوچنے والی بات ہے. جس طرح خالد نے بھی اپیل کی ہے کہ میرے ڈاکو جو ہیں ان کا مقدمہ درج کر کے برآمد کروایا جائے, وہ سامان جو میں نے اپنی ایک پائی سے اپنی بیٹی کے لیے اس کے جہیز کے لیے جوڑ کر رکھا ہے, لیکن ایس ایچ او مجھے یہ کہہ رہا ہے کہ آپ مقدمہ درج نہ کروائیں. مجھے اگلے پروگرام تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.